اور پتہ نہیں حضرت میں کسی کی بات نہیں کرتا، میں اپنی کرتا ہوں، 10 سال یہ سبق میں نے اسکول میں پڑھا، 10 سال اسمبلی یاد ہے نا، اب کی موجودہ اسمبلی کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن بچپن کی جو ہمارے دور میں 10 سال، کیونکہ میں اسمبلی آواز اچھی تھی میں اسمبلی پڑھایا کرتا تھا، 10 سال میں نے بھی حضرت بچوں کو یہ دعا پڑھائی علامہ محمد اقبال کی، لیکن حضرت پتہ نہیں 10 سال ہم اپنے اسکولوں میں پڑھنے کے بعد بھی اس کو بھول کیوں گئے. دعا کیا تھی؟ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. شمع کیا کرتی ہے؟ شمع دیرا دکھ روشنی پھیلاتی ہے. کہاں ہے شمع یار؟ ڈھونڈنے سے بھی کئی شمع نہیں دکھائی دیتی، اندھیرا اندھیرا اندھیرا. دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے، ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، توشہ مصطفیٰ زندہ باد، نعرہ حیدری یا علی. 10 سال حضرت جو دعا بڑی بھی پڑھائی، 10 سال کہنے کو ہوتے ہیں، دعا کیا تھی؟ بھول گئی قوم حضرت دعا. ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت. بھول گئی قوم یار، بھول گئی. 10 سال ہم نے محمد اقبال کی یہ دعا پڑھی، کبھی حضرت میں نے جا کر نہیں دیکھا، میرے محلے میں کوئی بھوکا تو نہیں سویا، آج عید آئی ہے میرے محلے میں کوئی ایسا گھر تو نہیں جس کے پاس پیسے نہیں اپنے بچوں کے نئے کپڑے خریدنے کے. او خدا دا واسطہ، نہ اس کو اکٹھا کرو یار، نہ اس کو اکٹھا بانٹو، اس کو بانٹو، چھوڑ کے جانا ہے یار، نہیں سا جائے گا یہ، آج خرید لو یار، خرید لو. شیطان نے اس وہم میں ہمیں مبتلا کر دیا، تیرے بچیاں کا کی بنے گا؟ وہ جس نے تیرا بنا دیا وہ تیرے بچوں کا بھی بنائے گا؟ رکھ. خدا کب کہتا ہے؟ حضور نے تو فرمایا نہ ہاتھ کھول دو نہ ہاتھ تانگ رکھو، میاں نہ روی پہ چلو یار، لیکن بانٹو اس کو، خدا کا واسطہ بانٹو. آج ہونڈا سوک لیتے ہوئے 32 لاکھ میرے خیال سے کم و پیش ہو سکتا ہے، کسی کے دل کو ہاتھ نہیں پڑتا، وہ گاڑی ہے یار، بیٹھنا ہی ہے، لیکن خدا کے نام پہ دیتے ہوئے دل کو ہاتھ پڑتا ہے. 10 سال حضرت بڑی شرم آتی ہے دعا میں نے اسمبلی میں پڑھا. ہو میرا کام غریبوں کی حمایت، کتنے سنی جاتی ہے غریب دی یار، جگہ تو بتا دو یار، کہاں سنی جاتی ہے غریب؟ نہ غریب کو بھائی پوچھتا ہے، نہ غریب کو بہن پوچھتی ہے، نہ غریب کو کوئی محلے دار پوچھتا ہے، کہاں سنی جاتی ہے غریب کی؟ اس جگہ کبھی تو پتا دو، صدقہ کرو، بانٹو بانٹو. حضرت جانا ہے، جانا ہے جہاں جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے، حضرت جانا ہے.